बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। एक बहुत आम खबर है फ़हद हुसैन के बारे में। SAPM शहबाज शरीफ की काबीना के फ़हद हुसैन इस्तीफ़ा दे रहे हैं और काबीना से निकल रहे हैं। ये बड़ा मजाक है। पहले सहाफ़ी, फिर उसके बाद काबीना में, और काबीना में मौजूदगी इंतहाई शर्मनाक रही फ़हद हुसैन की, और अब ये काबीना से निकल कर एक बार फिर सहाफ़त के मैदान में। ये जो चैनल है PNN, इसके फ़हद हुसैन प्रेसिडेंट बनकर कदम रख चुके हैं। आपके सामने फॉर्मली ये खबर आ जाएगी, सोशल मीडिया पर इस पर हल्की फुल्की बात हो रही है, लेकिन ये मुकम्मल तौर पर भी आपके सामने आ जाएगी कि फ़हद हुसैन प्रेसिडेंट PNN। अब PNN में फ़हद हुसैन के आने से मैंने इस वीडियो के थंबनेल पे जो लिखा है गई भैंस पानी में, इसकी वजह क्या है। PNN एक चैनल के तौर पर हमारे सामने आया, कुछ खास नोटिस नहीं किया गया क्योंकि पंजाब ओनली चैनल था, लेकिन गुज़श्ता कुछ अरसे में PNN ने बाकायदा अपने आप को नोटिस करवाया लोगों को कि एक चैनल है, पाकिस्तान भर में फैल गया इसका नेटवर्क, और इस चैनल ने अपनी पॉलिसी भी बदली और इस चैनल की व्यूअरशिप भी बढ़ी। इस चैनल ने ये बताया कि चैनल्स की एक बड़ी इस मार्केट में हम भी एग्जिस्ट करते हैं। और फिर ये जो ज़िले शाह का कत्ल हुआ, उस पर PNN के रिपोर्टर ज़ुहैब काज़मी की खबर और PNN की रिपोर्टिंग और डट जाना बड़ा मैटर कर रहा था कि PNN जो है वो खबर दे रहा था ज़िले शाह को कत्ल किया गया है, ज़िले शाह को उठाया गया है, ज़ुहैब काज़मी के पीछे लोग लगे, सब कुछ हुआ, लेकिन PNN ज़बरदस्त तरीके से डट गया। क्यों हुआ था ये सब कुछ? क्योंकि चैनल तो मलिक असद खोखर का है, मुस्लिम लीग नून के। चने कुछ जैसा पहले मलिक असद खोखर जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी थे, लेकिन फिर नून लीग में चले गए, और नून लीग में जाने के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 20 सीटों पर इलेक्शन लड़ा पंजाब में, जहां पंजाब वापस हासिल किया, उसमें जहां जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी नहीं मिली, उनमें से एक जगह मलिक असद खोखर भी थे। तो मलिक असद खोखर की कुछ वजूहात की बिना पर, जो आपको पता है, सबको पता है, उन वजूहात की बिना पर तगड़ी हैसियत है, उन्होंने इलेक्शन जीत लिया। मलिक असद खोखर का ये चैनल है, यहां फ़हद हुसैन बतौर प्रेसिडेंट आ रहे हैं। PNN की पॉलिसी में गुज़श्ता कुछ अरसे में, मैं सहाफ़ी हूँ, इसी फील्ड के तमाम लोग हैं, फ़हद हुसैन के साथ भी काम किया, बाकियों के साथ भी काम किया है, फ़हद हुसैन के अंडर काम किया है, तो इसी फील्ड के लोग हैं। इन्हीं लोगों से पता चला कि PNN के मालिकान को गुज़श्ता कुछ अरसे में जो चैनल में अहम तरीन पोजीशंस पे लोगों का इजाफा हुआ, तो पता ये चलता था अंदर से, दोस्तों से जो काम करते हैं, ऊपर नहीं, जो काम करते हैं उनसे, कि चैनल की पॉलिसी में तब्दीली आना शुरू हुई। अंदर ये बातें शुरू हुई कि हाँ यार ठीक है, हम कैसे एक बड़ी पार्टी का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकम्मल बॉयकॉट करके रख दें, ये कैसे मुमकिन है, नहीं करना चाहिए हमें। और ऊपर समझाया गया, ऊपर समझ में आया, और PNN जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की नज़र में भी ऐसा था कि छोड़ो इस चैनल को, ये तो वही काम कर रहे हैं जो जियो करता है, जो समा करता है, जो नियो करता है, ये भी वही काम कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा हुआ था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने हलकों से भी पता चला कि उन्होंने भी सोचा कि नहीं, कुछ बदला इस चैनल में, और ज़िले शाह वाले मामले में तो बड़ा ठीक ठाक। तो चैनल जो था वो डटा, लेकिन मुदाखलत भी की गई, कई जगहों पर बड़ी ठीक ठाक मुदाखलत की गई, लेकिन चैनल जो मालिकान है उसकी हद तक नहीं, लेकिन अंदर से ये पता चला कि बहुत सारी जगहों पर चैनल जो है वो डटा। तो उसके बाद अब तब्दीली आ रही है, फ़हद हुसैन की मौजूदगी होगी यहाँ पर। इसका मतलब क्या है? देखिए, इसका मतलब अगर आपको समझ रहे हैं तो ये देखिए कि फ़हद हुसैन जब काबीना में थे तो क्या किया फ़हद हुसैन ने। फ़हद हुसैन की मौजूदगी में इमरान रियाज खान को उठाया गया, घुमाया गया, यहाँ से वहाँ जुल्म किया गया, और एक शख्स जो सहाफ़ी था, इमरान रियाज खान के साथ भी काम कर चुका था, चुप। समी इब्राहिम के साथ जो हुआ, या ज़मीर के साथ जो हुआ, जमील फारूकी के साथ जो हुआ, शाहिद असलम के साथ जो हुआ, चुप। एक लफ्ज़ इस नाम निहाद बड़े सहाफ़ी के मुंह से नहीं निकला, खामोशी, जो किसी भी तौर काबिल कबूल नहीं है। बाकायदा मैंने लिखा ट्विटर पे, मुझसे बड़े भी हैं, मेरे सीनियर भी, मेरे एक दो जगहों पर मेरे बॉस भी रहे, लेकिन मैंने लिखा कि इस शख्स ने असल में एक टाउट का किरदार अदा किया है। और अब एक बार फिर ये फ़हद हुसैन जो है, ये एक इदारे का जो बाकायदा तौर पर बेहतर हो रहा था, उसका प्रेसिडेंट बन के आ गया। ये नून लीग की पॉलिसी पे मजीद चलेगा, ऐसी की तैसी करके रख देंगे ये लोग इदारे की। सहाफ़ी जो खुश थे कि चैनल की पॉलिसी में कुछ तब्दीली आई है, वो भी अब देखेंगे कि क्या हो रहा है, ये हमारे सामने सब कुछ आएगा। तो थोड़ा सा इंतजार करें, आपको नजर आएंगी बहुत सारी चीज़ें। फ़हद हुसैन का मुझे तो बड़ा शर्मनाक लगा वो किरदार जो बतौर SAPM था, और मैंने इस पर बड़ा शोर भी किया, और बिल्कुल गलत किरदार था, किसी भी तौर काबिल कबूल किरदार नहीं था। अब बहरहाल ये यहाँ पर आ रहे हैं, लेकिन कोई उम्मीद नहीं मुझे खैर की कि ये कुछ बेहतर करेंगे।
اس کے بعد یہ جو میاں نواز شریف نے پریس کانفرنس کی ہے لندن میں، اور میاں نواز شریف کی اس پریس کانفرنس میں آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان نے ان سب کی ایسی چیخیں نکلوائی ہیں کہ اب یہی رہ گیا کہ میاں نواز شریف یا مریم نواز شریف اب تک جو یہ والی گالیاں دیتے ہیں نا، یہ بدبودار شخص، یہ بد کردار شخص، یہ نشئیوں کو دیکھو قبرستان میں اوندے منہ پڑے ہوتے ہیں، یہ اس سے آگے بڑھیں اور میاں نواز شریف کچھ MCBC شروع کر دیں عمران خان کے بارے میں. مریم نواز شریف کوئی ان گالیوں سے آگے بڑھ کر بد کردار شخص، گھٹیا شخص، 2 نمبر آدمی، نشئی، بد دماغ، گیدڑ، اس سے آگے بڑھ کے مریم نواز کچھ گالیاں والیاں بھی دینا شروع کر دیں. یہ لوگ کر سکتے ہیں. اس جگہ عمران خان نے ان کو پہنچا دیا ہے. وجہ کیا ہے کہ عمران خان نے جو اسمبلیاں توڑ کے دکھائیں اور ان لوگوں نے روکا، انہوں نے روکا، غیر سیاسی طاقتوں نے روکا، زور لگایا، لیکن عمران خان نے کر کے دکھایا. اسمبلیاں توڑ دیں. وہ رانا ثناء اللہ آتا تارا لا کے بیٹھ گئے تھے اسمبلیوں میں، کسی کے باپ کی اسمبلی نہیں ہے، توڑے کوئی اور توڑ دی عمران خان نے، کامیاب ہو گئے. چودھری پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ لیا، اس کے بعد توڑ دیا، ایسی کی تیسی ہو گئی. پھر یہ لوگ بھاگ گئے. پہلے تو کہتے تھے توڑو اسمبلیاں، کرائیں گے الیکشن. وہ مریم نواز، احسن اقبال، خواجہ سعد رفیق، لطیف کھوسا، تمام کے تمام لوگ اب یہ سب بھاگ گئے اور اب یہ بات نہیں کرتے کہ اسمبلیاں ٹوٹ گئی، الیکشن کروا رہے ہیں. دم نکلا ہوا ان لوگوں کا. اور میاں نواز شریف کی گفتگو تو آج کی آپ سنیں، آپ کو حیرت ہو کہ یہ شخص جو ملک سے بھاگا ہوا ہے کس طرح کی گفتگو کر رہا ہے. مطلب اب یہ رہ گیا کہ میاں نواز شریف سپریم کورٹ کے ججوں کو اور عمران خان کو گالیاں والیاں دینی شروع کر دیں. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن سے متعلق کیس میں فل کورٹ کسی ٹرک یا ریڑھی والے کا نہیں بلکہ قومی مسئلہ، اس بینچ کا فیصلہ قبول نہیں کریں گے. ہیلو بھائی صاحب، آپ ہیں کون؟ آپ ملک سے فرار ہیں، آپ مفرور ہیں، آپ کو عدالت مفرور قرار دے چکی ہے. آپ کا کہا ہوا کوئی حیثیت نہیں رکھتا. آپ جہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں بیٹھیں، آپ جائیں بڑے مہنگے شاپنگ مالز میں، سینٹرز میں، وہاں پہ شاپنگ واپنگ کریں، وہاں KFC وغیرہ کھائیں، اس کے بعد اٹلی شٹلی گھومنے جائیں آپ، اور وہاں پہ جا کے دوبارہ آپ اٹالین کھانے وانے کھائیں. میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں ملک تاریخ کے نازک ترین دور سے گزر رہا ہے. آپ کہیں الیکشن کیس سے متعلق سب فل کورٹ بنانے پر متفق ہیں. کون سب؟ مطلب آپ کون؟ سب فل کورٹ بنانے پر متفق ہیں، لہٰذا فیصلے زبردستی ٹھونسنے سے گریز کیا جائے. واضح ہے کہ جب ہمیں بینچ قبول نہیں تو اس کا فیصلہ کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ یہ میاں نواز شریف کہہ رہے ہیں. عدالت اٹھائے گی، شہباز شریف صاحب کو کہے گی قبول نہیں ہے تو گھر جائیے، اور گھر جانا ہوگا. شہباز شریف صاحب گھر جائیں گے اس کے بعد اگر یہ ہوگا. آپ لوگ وہی کر رہے ہیں. 90 کی جو سیاست تھی، آپ عدالتوں سے لڑ پڑے تھے اور آپ کے باقاعدہ جتھے عدالت میں گھسے تھے جج صاحبان کو مارنے، اسی طرح کے کام کی آپ لوگ تیاری کر رہے ہیں. لیکن میاں صاحب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ 90 کی دہائی سے باہر نہیں نکلیں. آپ لوگوں کو اندازہ نہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا کرے گا سوشل میڈیا. ایک عام نوجوان جس کے ہاتھ میں یہ طاقت ہے نا، وہ آپ کے ساتھ کیا کرے گا آپ کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے. تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ثاقب نثار اور دیگر ریٹائرڈ ججز قوم کو بتائیں کہ مجھے کیوں نکالا تھا. کل تک تو آپ کہہ رہے تھے باجوہ نے نکالا تھا آپ کو، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ثاقب نثار اور دیگر ریٹائرڈ ججز بتائیں مجھے کیوں نکالا تھا. اور میاں صاحب، ان کو شوکت عزیز صدیقی صاحب جو ہیں، بس وہ عزیز ہیں، ایک شخص کی خاطر فیصلے کیے جا رہے ہیں. اور میاں صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس عدالت کے فیصلوں نے ملک کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا. میاں صاحب کی واحد بات ہے جس سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ اس عدالت کے فیصلوں نے، فیصلہ ٹھیک تھا عدالت کا، جو عمران خان کی حکومت نے، قاسم سوری نے رولنگ دی اور الیکشن کی طرف نہیں گئے. ٹھیک ہے، وہ الیکشن کی طرف جانے لگے اور جو اعتماد کا ووٹ لیں اور تحریک عدم اعتماد کا سامنا کریں، وہ جو سچویشن تھی، وہاں عدالت نے کہہ دیا کہ جائیں جی، جا کر اس عمل کو پورا کریں. عمران خان کی حکومت چلی گئی. لیکن عدالت کے صحیح فیصلے کے نتیجے میں غلط لوگ آ گئے، لا کر بٹھائے گئے، گردنوں پر سوار کروائے گئے کچھ طاقتوں کی جانب سے. تو پھر ہوا کیا ہے؟ وہ $178 کا ڈالر اب 284 پر پہنچا ہوا ہے. پیٹرول 300 کا ہونے والا ہے. ایسی کی تیسی کر کے رکھ دی آپ لوگوں نے. برائے نام کمی کرتے ہیں آپ لوگ پیٹرول کی قیمت میں، بڑھاتے ہیں تو ایسی کی تیسی ایک عام آدمی کی کرتے ہیں. اور اس وقت آپ حال دیکھیں مہنگائی کا، ملک کی تاریخ میں کبھی ایسی مہنگائی نہیں تھی. اب گھسیڑے نا وہ مائک میڈیا منہ میں، جیو والے، سما والے اور باقی لوگ، کتنی مہنگائی ہے، بتاؤ گزارا کیسے ہوتا ہے، جیتے کیسے ہو، مرتے کیسے ہو. یہ جو آج نورس فیکٹری کے باہر زکوٰۃ کی تقسیم کے موقع پر لوگ مر گئے، 12 لوگ. میاں صاحب آپ کو احساس ہے؟ آپ کے بھائی نے، اسحاق ڈار نے، ہوا میں تھا سسٹم نے کام شروع کر دیا. کر کے کیا رکھ دیا اس سسٹم کا؟ تو کباڑا آپ لوگوں نے کیا ہے. آپ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو احساس ہی نہیں ہے. آپ کی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، قوم اس وقت فل کوڈ چاہتی ہے. قوم اس وقت فل چاہتی ہے لیکن کوڈ ووڈ نہیں چاہتی. قوم فل چاہتی ہے اس وقت، اور آپ لوگوں سے جواب مانگتی ہے قوم. آپ لوگوں نے جو وعدے کیے تھے
کہ ہم سب ٹھیک کریں گے آگے. سب آپ نے سوا ستیہ ناس کر دیا ہے. آپ کو اندازہ نہیں ہے. جائیں الیکشن میں, آپ کہہ رہے ہیں اگر عدالت نے فیصلہ دیا $500 کا ہو جائے گا, آپ لوگوں نے کیا کیا, کباڑا کر چکے ہیں آپ لوگ. تو آپ فیصلہ نہیں مانیں گے, شہباز شریف صاحب کو نتیجہ بھگتنا پڑے گا. آپ تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ باہر بیٹھیے کونے میں اطمینان سے KFC کھائیں گے. پاکستان میں ہوتے تو دہی کھا رہے ہوتے. یہ آپ لوگوں کی سیاست کی اس وقت حیثیت رہ چکی ہے. آپ کے ٹاؤٹ کام کر رہے ہیں, وہ کرتے رہیں گے, لیکن لوگوں میں ان ٹاؤٹس کی کوئی حیثیت اب رہ نہیں گئی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.